بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جلّہ جلالہ نے اپنے معبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بہت ساری شانوں سے مالا مال فرمایا ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اپنی عطا سے اپنے معبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب عطا فرمایا اور پھر رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو قیامت تک آنے والے جتنے بھی مسائل تھے مسائل درپیش ہونے تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ فرما دیا ان میں ان تمام مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا ختم نبوت کے حوالے سے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ و نے کتنے صدیاں ماقبل اپنے صحابہ کرم کو یہ بتا دیا تو ان مسائل میں سے ایک پیشن مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ بھی ہے جس کو امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے کتاب المناقب کے اندر باب باندھا ہے باب و علامات محبوبہ اور بخاری شریف کی حدیث پاک کا نمبر ہے تین ہزار چار سو تیرہ

دجالون کزاب قریبا قریب سلاسین سلاسینہ یزعم انہو امن رسول فرمایا اس وقت تک کہ دجال اور قذاب تیس کے قریب جھوٹے مدیان نبوت نہ آ جائے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر ایک کا یہ دعویٰ ہوگا کہ میں نبی ہوں لیکن فرمایا سن لو انا خاتم بتو فرمایا میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا آخری رسول ہوں فرمایا میرے بعد اور کوئی بھی رسول ہوں اب اس حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو پیشن گوئی فرمائی اب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے تو طلوع ہو سکتا ہے لیکن فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے جھوٹا نہیں ہو سکتا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تک اس وقت تک قیامت نہیں آ سکتی جب تک کہ تیس کے قریب جھوٹے مدیان نبوت اعلان نہ کریں اور ہر ایک کا یہ دعویٰ ہوگا کہ ہم نبی ہیں لیکن فرمایا میرے غلاموں یاد رکھنا میں اللہ کا آخری نبی بن کر اس کائنات میں تشریف لایا ہوں اور میرے بعد نہ کوئی نبی آئے گا اور نہ کوئی رسول آئے گا اور پھر اسی طرح کے الفاظ سنن ابو دعو شریف کے اندر بھی موجود ہے کتاب الفتن کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے چار آزار دو سو باون اور جامع ترمزی شریف کے اندر کتاب الفتن کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے اور امام ترمزی رحمت اللہ تعالی نے اس حدیث پاک کا حکم بھی بیان فرمایا فرمایا حاضہ حدیث حسن صحیح ہن فرمایا یہ حدیث پاک اسناد کے لحاظ سے حسن بھی ہے اور صحیح بھی ہے اور سنن ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے ان صوبانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَإِنَّهُ سَيَكُونُ فی امتی کذابون ثلاثون کلہم یزعم انہو نبی آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں تیس جھوٹے مدیان نبوت پیدا ہوں گے اور ہر ایک کا یہی دعویٰ ہوگا کہ میں نبی ہوں آگے میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے امتیوں یاد رکھنا قیامت تک کے لئے یہ میری بات ہے کہ وہ انا خاتم النبی فرمایا میں اللہ کا آخری نبی بن کر اس کی کے اندر تشریف لایا ہوں اور آگے فرمایا لا نبی بعد فرمایا میرے بعد اور کوئی بھی نبی نہیں اور اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس کو امام احمد بن حنبل نے اپنی مسنت کے اندر روایت کیا ہے اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے تیئیس ہزار چار سو چھ اور امام ابو نعیم نے ہلیت الاولیاء کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور امام دلمی نے مسند فردوس کے حوالے سے اس حدیث پاک کو لیا ہے حدیث پاک کے راوی ہیں ان حضیفت اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عزیفہ بن یمان جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے ان سے یہ حدیث پاک مروی ہے فرمایا کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کچھ یوں ارشاد فرمایا فی امتی قذابون دجالون سباتون و عشرون فرمایا کہ میری امت میں سے ستائیس قذاب مرد جو مدیان نبوت ہوں گے جو, جو جوٹا نبوت کا دعویٰ کریں گے اور ساتھ یہ بھی فرمایا وَمِنْهُمْ عَرْبَوْ نِسْوَتِ فرمایا کہ ان میں سے چار عورتیں ہوں دے. وہ بھی کذاب اور جھوٹھی ہوں گے اور وہ بھی یہ دعویٰ کریں گی کہ ہم نبی ہیں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے. پھر امت کو اس بات کی بھی رہنمائی فرما دی اگر کوئی عورت بھی نبوت کا دعویٰ کر دے پریشان نہ ہونا سن لو وانا انا خاتم پر کہ میں اللہ کا آخری نبی بن کر اس کے میں تشریف لایا ہوں لا نبی جباد اور سن لینا ہمیشہ پوری زندگی کے لیے قیامت تک کے لیے اب میرے بعد اور کوئی نایا نبی نہیں آئے گا میں اللہ کی طرف سے آخری نبی بن کر اس کے نام میں تشریف لایا ہوں سنا نے دارمی کے اندر حدیث پاک موجود ہے مقدمے کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے انچاس اور امام تبرانی رحمتہ اللہ تعالی نے اپنی مجمع الاوسط کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے تاریخ القبیر کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے ان جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے فرماتے ہیں انن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی فرمایا انا قائد المرسلین ولا فخر فرمایا لوگو سن لو میں تمام انبیاء علیہ السلام کا قائد ہوں ان تمام انبیاء علیہ السلام کا سردار ہوں ولا فخر اور اس بات پہ بھی مجھے فخر نہیں ہے یہ رب کا مجھ پہ خاص کرم اور دوسری وصف بیان فرمائی وانا خاتم النبی ولا فخر فرمایا کہ میں خاتم بن کے اس کائنات کے اندر تشریف لایا ہوں ولا اور اس بات پہ بھی مجھے کوئی فخر نہیں خاتم النبیین کا مطلب یہ کہ میرے بعد اب قیامت تک اور کوئی نیا نبی نہیں آئے گا میں آخری نبی بن کے اس کی نات تشریف لایا ہوں ولا فخرا فرمایا اس بات پہ بھی مجھے فخر نہیں ہے یہ بھی اس پروردگار کا خاص مجھ پر کرم اور فضل ہے اور پھر آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا وَأَنَا أَوَّلُ مشفا یوں ولا فخرا فرمایا کہ کل قیامت کے دن میں سب سے پہلے اپنے پروردگار کے ہاں شفاعت فرماؤں گا اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول کی جائے ولا فخرا فرمایا اس بات پہ بھی مجھے کوئی فخر نہیں ہے یہ بھی اس پروردگار کا مجھ پر خاص کرم اور فضل ہے گویا اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر پہ اور خاتم النبی جین بن کے اس کا کے اندر تشریف لائے ہیں صحیح بخاری شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے یہ حدیث مبارکہ متفق علیہ حدیث پاک ہے اور صحیح بخاری شریف کے اندر کتاب المناقب کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے تین ہزار تین سو اکتالیس اور مسلم شریف کے اندر کتاب الفضیل کے اندر بھی موجود ہے اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی مسنت کے اندر اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے اور جامع ترمزی شریف کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور بھی سیاستہ کے مختلف کتب کے اندر حدیث پاک موجود ہے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خاتم النبیین ہونے کی مختلف مثالوں کے ساتھ اپنی امت کو آگاہ فرمایا ان میں سے ایک مثال یہ بھی ہے آن حریرت رضی اللہ تعالیٰ عہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال حضرت ابو ریرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان مسلی و مسل امبیا من قبلی کا مسل رجولن بنا گئی فرمایا کہ لوگوں سن لو میری مثال اور مجھ سے ما قبل انبیاء علیہ السلام کی مثال اس طرح ہے کوئی گھر تمیر کیا ہو گھر کو بنایا ہو اس کی خوبیاں کیا ہو وہ بھی حدیث پاک میں موجود ہیں فحسن و اجمل وہ حسین و جمیل ہو اور خوبصورت ہو اللہ مودی لبنت من زوایت فرمایا کہ اس شخص نے پورا گھر بہت حسین و جمیل بڑا بنایا ہو لیکن اس کے ایک گوشے کے اندر ایک اینٹ کی جگہ جو ہے اس نے خالی چھوڑ دی ہو فرمایا فجال الناس یتوفون بھی ویعجبون لہو یقولون فرمایا کہ جو لوگ بھی اس گھر کو دیکھنے کے لئے آئیں تو وہ تعجب کی نگاہ سے پورے گھر کو دیکھیں اور پورے گھر کی تعریف بیان کریں لیکن تعجب کی نگاہ سے اس سے پوچھیں کہ یار پورا گھر بڑا حسین و جمیل ہے لیکن یہاں ایک تو اینٹ کی جگہ کیوں چھوڑ دی ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلہ ودیت حاضی لبن وہ لوگ یہ کہیں کہ یہاں اینٹ کی جگہ کیوں خالی بچی ہوئی ہے تو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فَعَنَ الْلَبَنَةُ فرمایا میں وہیں آخری اینٹ ہوں وہ آنا خاطر اور میں آخری نبی ہوں فرمایا کہ میرے آنے کے بعد محل نبوت جو ہے وہ تکمیل ہو چکا اور نبوت کا جو دروازہ تھا وہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا اب میرے بعد اور نایا کوئی بھی نبی اور پھر مسلم شریف کے اندر یہی حدیث مبارکہ کے کچھ یوں الفاظ ہے وہاں حدیث پاک حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مردی ہے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَأَنَا مَوْدِ إِلَّا بَنَاتِ فرمایا میں وہیں آخری اینٹ کی جگہ ہوں جِئتُ وَخَتَمْتُ الْأَنْبِيَاءُ فرمایا میں میری آمد کے بعد اب انبیاء علیہ السلام کا جو سلسلہ تھا وہ اختتام پذیر ہو گئے صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے پانچ سو تیس اور جامع تر شریف کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور ابو یالہ نے اپنی مسنت کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے رسول اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ریرا رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قال خود دل تو الل فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے چھیں ایسی فضیلتیں عطا فرمائی جو مجھ سے ماقبل انبیاء علیہ السلام کو نہیں عطا فرمائی مجھے ان میں سے خاص مجھ پر کرم فرمایا گیا ان میں سے پہلی فضیلت یہ ہے وہ جَوَائِمَ تو فرمایا کہ مجھے جوائے میں کلم سے مالا مال فرمایا گیا میرے ایک ایک جملے کے اندر لاکھوں کروڑوں راز پوشیدہ ہیں اگر کوئی عمل کر رہا فرمایا کہ روب کے ساتھ میری مدد کی گئی اور پھر چوتھی فضیلت یہ کہ مال غنیمت کو میری امت کے لیے حلال کیا گیا اور پھر پانچویں فضیلت یہ ہے کہ وہ جولت و, جو و مسجدہ فرمایا مجھ سے ماقبل علیہ السلام کے لیے ایک عبادت کی خاص اور مخصوص جگہ ہوا کرتی تھی لیکن میری وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے پوری زمین کو پوری ارض کو مسجد اور پاک بنا دی یہ خاص مجھے فضیلت فرمائی گئی وہ سلت ولکی کا فرمایا کہ مجھے پوری انسانیت کے لیے نبی اور رسول بنا کر مبوس فرمایا گیا اور پھر چھٹی فضیلت یہ ہے بختمہ بِهِ ہند فرمایا کہ مجھے آخری نبی بن کر بنا کر اس کینات کے, کے اندر مبوس فرمایا گیا ہے میرے بعد اب قیامت تک اور کوئی نایا نبی نہیں